ताजदार हरम निगाह करम हो करम ताजदार हरम। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मुहतरम, आज काफ़ी अरसा बाद हम हाज़िर हुए हैं एक नए वीडियो के साथ। नाज़रीन मोहतरम, एक किताब हमें मौसूल हुआ वारिसे फ़क्र के नाम से, जो सूफ़ी मसऊद अहमद सिद्दीकी कोई हैं फैसलाबाद के, उनकी लिखी हुई किताब है वारिसे फ़क्र। उसमें उन्होंने तकदीर के हवाले से लिखा है, कहते हैं कि फ़कीर हबीब जो होता है, फ़कीर हबीब से इंतकाल के वक्त उसकी मर्ज़ी पूछी जाती है। लिखने वाले कौन है? सूफ़ी मसऊद अहमद सिद्दीकी, जिसको लासानी सरकार भी कहते हैं। वो इसी वारिसे फ़क्र किताब के सफ़ा नंबर 123 पे उन्होंने हेडिंग जो दी हुई है वो लिखते हैं कि कज़ा व कदर के आम उसूल लागू नहीं होते। कज़ा और कदर यानी कि तकदीर के आम उसूल लागू नहीं होते। आगे लिखते हैं कि फ़कीर हबीब इंतकाल के वक्त से फ़कीर हबीब से इंतकाल के वक्त उसकी मर्ज़ी पूछी जाती है। और आगे लिखते हैं कि जब उसका इरादा हो तब इंतकाल करता है, क्योंकि हबीब के साथ अल्लाह तबारक व तआला का मुआमला कज़ा व कदर यानी तकदीर के आम उसूलों से मुख्तलफ होता है, या उस पर कज़ा व कदर के आम उसूल लागू नहीं होते। आगे लिखते हैं कि कज़ा व कदर का मुआमला तो बहुत नीचे है, जबकि उसका ताल्लुक लामका से होता है। किसका ताल्लुक? जो हबीब फ़कीर होता है। अब लिखने वाले कौन है? सूफ़ी मसऊद अहमद सिद्दीकी। वो कहते हैं कि कज़ा और कदर का मामला तो नीचे का है, जबकि उसका ताल्लुक यानी कि जो हबीब फ़कीर होता है उसका ताल्लुक तो लामका से होता है। ये वारिसे फ़क्र किताब है और इसका है सफ़ा नंबर 123 सफ़ा नंबर है। आइए नाज़रीन मोहतरम, हम आपको दिखाते हैं कि अहले सुन्नत की मशहूर और मारूफ किताब है बहार शरीयत। फ़िक़्ह हनफ़ी की मशहूर और मारूफ किताब है बहार शरीयत। मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की लिखी हुई किताब है। हम उसमें आपको दिखाते हैं कि ये कज़ा और कदर यानी कि तकदीर का मामला क्या है। मोहतरम, ये हमारे सामने किताब मौजूद है बहार शरीयत जुल्द अव्वल। ये शम्मा बुक एजेंसी वालों से छपी हुई किताब है बहार शरीयत। अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाहि तबारक व तआला अलैह की लिखी हुई किताब है। इसके सफ़ा नंबर 25 पर आइए मैं आपको दिखाता हूँ। सफ़ा नंबर 25 पर आप देख सकते हैं। सफ़ा नंबर 25 पर मुफ्ती अमजद अली आज़मी साहिब रहमतुल्लाहि ताला अलैह बस करते हैं तकरीर के हवाले से। आप फरमाते हैं कि तकरीर की 3 किस्म है। नंबर पे लिए मुबरम हकीकी, दूसरी मुअल्लिक़ महज़ और तीसरी है मुअल्लिक़ शबीह। ये 3 तकदीरों का उन्होंने बहस किया है। आगे वो फरमाते हैं कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर जब अज़ाब आया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है व युजादिलुना फ़ी कौमि लूत, यानी हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है युजादिलुना फ़ी कौमि लूत, यानी हमसे कौम लूत के बारे में झगड़ने लगा। कौन झगड़ने लगा? हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कौम लूत पर जो अज़ाब था ये तकदीर मुबरम था, मुबरम हकीकी था। लिहाजा हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम
اس معاملے میں اللہ رب العالمین کے دربار میں عرض کیا تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے یا ابراہیم اعرض عن هذا انہم آتیہم عذاب غیر مردود۔ اللہ رب العالمین کلام کریم فرقان حمید میں حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام کو حکم فرماتا ہے یا ابراہیم، اے ابراہیم اعرض عن هذا انہم آتیہم عذاب غیر مردود، یعنی اے ابراہیم اس خیال میں نہ پڑ، بے شک تیرے رب کا حکم آ چکا ہے اور بے شک ان پر وہ عذاب کرنے والا ہے کہ پھیرا نہ جائے گا۔ یعنی کہ ابراہیم علیہ السلام اعراض فرما، اللہ تبارک و تعالی نے ان پر یہ عذاب جو ہے وہ اٹل کر دیا ہے، ان پر عذاب آنے والا ہے، وہ ٹل نہیں سکتا۔ ناظرین محترم، یہ تھی تقدیر مبرم کا حوالہ، اور لاشاری کہتے ہیں کہ تقدیر مبرم حبیب اور فقیر کے کہنے سے وہ ٹل سکتی ہے، اور جو موت ہے وہ حبیب فقیر کے کہنے سے وہ بھی ٹل سکتی ہے۔ آئیے قرآن کریم فرقان حمید کا آپ کو میں حوالہ عرض کرتا ہوں۔ سورہ آل عمران کی آیت کریمہ ہے 145، 145 نمبر آیت کریمہ ہے سورہ آل عمران کی۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا، یعنی کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے اور کوئی جان خدا کے حکم کے بغیر مر نہیں سکتی، سب کا وقت لکھا رکھا ہے۔ وَمَا كَانَ، اور نہیں ہے ممکن، لِنَفْسٍ، کسی جان کے لیے، کسی نفس کے لیے، کہ ان تموت، کہ وہ مر جائے، الا باذن اللہ، مگر اللہ رب العالمین کے اذن سے۔ الا باذن اللہ کتاب مؤجلا، اللہ رب العالمین فرماتا ہے ہر نفس کے لیے جو ہے وقت مقرر لکھا گیا ہے۔ ناظرین محترم، جب انسان کے مرنے کا وقت آ جاتا ہے تو ایک لمحہ، ایک ساعت آگے پیچھے نہیں ہو سکتا۔ ناظرین محترم، جو وقت مقرر ہے اسی مقررہ وقت پر وہ مر جاتا ہے۔ ناظرین محترم، اسی طرح آگے چلیے، اسی کتاب وارث فقر کی، وارث فقر کا صفحہ نمبر 205 کھولیں آپ۔ اب دیکھیں کہ یہ جو حبیب اور فقیر کا انہوں نے ذکر کیا ہے، لاسانی سرکار نے حبیب اور فقیر کا جو ذکر کیا ہے، اس میں یہ حبیب فقیر کس کو کہتے ہیں؟ کون ہے جس حبیب اور فقیر کا یہ ذکر کر رہے ہیں، جس کا انہوں نے حوالہ دیا کہ فقیر حبیب انتقال کے وقت، فقیر حبیب سے انتقال کے وقت اس کی مرضی پوچھی جاتی ہے۔ تو دیکھ کے ان سے ہی پوچھتے ہیں کہ وہ حبیب فقیر انہوں نے کس کو کہا ہے، کسی اور اللہ کے کامل ولی کی انہوں نے تعریف کی ہے، یا یہ خود اپنی نعت کرتے ہیں، یا اپنی نعت بیان کرتے ہیں، یا یہ انہوں نے خود اپنی تعریف بیان کی ہے، کس کی تعریف کر رہے ہیں، ان سے ہی خود پوچھتے ہیں۔ آئیے آپ صفحہ نمبر 205 اس وارث فقر کتاب کھولیں، اس میں وارث فقر کتاب میں صفحہ نمبر 5 پہ لکھتے ہیں کہ اللہ کا آخری حبیب فقیر، اللہ کا آخری حبیب فقیر میں ہوں۔ صفحہ نمبر 5 پہ آپ خود ملاحظہ فرمائیں کہ اللہ کا آخری حبیب فقیر میں ہوں۔ کون؟ یہی لاسانی سرکار۔ انہوں نے آگے اپنی وضاحت ظاہر کی ہے کہ یعنی حضرت صوفی مسعود احمد صدیقی المعروف لاسانی سرکار۔ یہ لاسانی جو ہیں یہ خود کو اللہ کا آخری حبیب اور فقیر مانتے ہیں، کہتے ہیں۔ انہوں نے بھی وہی اپنا جو ہے لفظ استعمال کیا ہے جو قادیانی مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا تھا کہ میں مسیح موعود ہوں، اور انہوں نے جو لفظ استعمال کیا ہے وہ یہی کہ میں اللہ کا آخری حبیب فقیر ہوں، اور یہ ان کا دعویٰ ہے کہ جو حبیب فقیر ہوتا ہے ان سے انتقال کے وقت ان سے مرضی پوچھی جاتی ہے۔ جبکہ اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے، اہل سنت کا یہ اجماعاً عقیدہ ہے کہ تقدیر مبرم جو ہے وہ ٹل نہیں سکتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شعبدہ بازوں سے
اللہ رب العالمین عوام اہل سنت کو ان لوگوں سے بچائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو محبوب علیہ السلام کا پکا سچا غلام اور امتی بنائے. ناظرین محترم ملتے ہیں پھر کسی دوسری ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ. ہمیں دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد کیجیے گا. جزاکم اللہ تعالی خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.